आदाब मिसाई बताई नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, ये सफर आशिकाना सफर है और इश्क में कभी शिकवा नहीं होता है, इसमें शिकवा होता है। अगर आशिक शिकवा कर रहा है तो समझ जाओ आशिक नहीं हो फासिक है, मतलब इश्क को फना करना सिखाता है, फनाइयत और फनाइयत उसके अंदर पैदा करता है, वो चाहे इश्क हकीकी हो चाहे वो इश्क मजाज। जब मोहब्बत पैदा होती है तो फिर मरीज के ऊपर सब चीज कुर्बान है और उसके उसके लैला से मोहब्बत भी बजे ऊपर तो उसके गली में कुत्तों से भी प्यार करता है। इसलिए हम यहाँ आए हैं तो फिर अल्लाह ताला ने हमें यहाँ बुलाया तो यहाँ की हर चीजों से मोहब्बत होनी चाहिए, यहाँ तो हमारे साथ में ठहरा हुआ उससे भी मोहब्बत होनी चाहिए, उसकी शक्ति को भी महबूब समझना चाहिए, उसकी बदमिजाजी को भी अपने लिए अच्छा समझना चाहिए, उसी जवाब हाजी को एक हाजिरी दूसरे हाजी को जवाब लगा देता है नहीं होना चाहिए। ये सोचे कि हम सब के रब क्या है, कबुल हाकिमीन के दरबार में हाजिर होने वाले लोग हैं, इसलिए हम में से हर सब सुधर इसको इसका इस्तेमाल होना चाहिए। ये सफर आशिकाना सफर है, कहीं नहीं रहता है, एक तो कपड़े में लगते हुए दूर भागते हुए और कहीं बिस्तर किया हुआ है, कहीं जो है साय में पड़े हुए तो कहीं धूप में पड़े हुए, कहीं मुजल्फा में पड़े हुए जहाँ कुछ भी नहीं है और वो नारा लगा रहा लब्बैक अल्लाहुम्म लब्बैक, ऐ रब्बे करीम हम आपकी नेमत का इस्तेमाल बहुत करते हैं, हम आपके दर पर हाजिर हैं, ऐ रब हम आपके दर पे हाजिर हैं, और दुआ मांगे कि अल्लाह ताला हमारी खताओं को हमारे गुनाहों को माफ फरमा दीजिए। आप बड़े करीम हैं, आप तो कहते रहते हैं कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं बंदों से बे इंतहा मोहब्बत करता हूँ, मैं बंदों से बे अल्लाह रऊफुम बिलइबाद, अल्लाह ताला बंदों से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। कुरान में कहते हैं कि इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना, अल्लाह ताला तौबा करने वालों से मोहब्बत फरमाते हैं, अल्लाह हम आपके दर पे हाजिर हैं और आपसे माफी चाहते हैं, अल्लाह हम सबको माफ फरमाइए और हमें अपने नेक पसाले बंदों में जो महबूब महबूबीन बंदे जो आपके हैं उनमें हमें शामिल करना। आता है कि रोना ना आए तो रोने जैसी शक्ल बनाए, रोने जैसी शक्ल बनाए। देखो भाई कुछ दिन करते करते चीजें आ जाती है, बच्चा छोटा सा होता है चल नहीं पाता, चलते चलते चलने लगता है, ऐसे ही रोते रोते एक दिन रोना आ जाएगा, जब अल्लाह के सामने रोने की आदत बन जाएगी तो फिर रोने का ढंग भी आ जाएगा, मांगने का ढंग भी आ जाएगा और अल्लाह ताला अपने बंदों से इतना ज्यादा मोहब्बत फरमाते हैं कि वो फिर एक दिन माफ भी फरमा देंगे। कहते हैं जरूर कमी रहा, अल्लाह ताला फरमाते बेशक तुम्हारा रब तुम्हारे सब गुनाहों को माफ कर। कुरान करीम की आज मैं सुना रहा हूँ हम जरूरत के सब गुनाहों को माफ करता है और बहुत ही ज्यादा ये अजीब बात विशाल फरमाई इन अल्लाह अभी हम किसी को माफ करना क्या कहते हैं, ठीक है माफ करके आइंदा आना नहीं, सामने नहीं पुरानी बात याद आ जाए कि फिर हम तुम पर खफा हो जाएंगे। अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, हम तुम्हारी जुमला खताओं और गुनाहों को माफ कर देंगे। अजी ये छोड़ो हम गुनाहगार बंदों से मोहब्बत करवाएंगे। इन्नल्लाहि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 ल्
कैसे कैसे ऐसे वैसे कैसे कैसे बन गए, ऐसे वैसे कैसे कैसे बन गए। कुछ भी नहीं था, कोई गुनाहों में लिप्त था, कोई शरीयत पर अमल नहीं करता था, लेकिन जब उसको तौबा की तरफ उसके अंदर तलब पैदा हुई, अल्लाह से माफी चाहने बैठ गया, माफी मांगते मांगते फिर उसे वो मकामात मिले जो औलिया सिद्दीकीन के आला दर्जे के मकामात होते हैं। इसलिए अपने गुनाहों को न देखो, माफी देने वाले मालिक के ऊपर निगाह रखकर अपने गुनाहों को माफ करो। हम होते हैं कि दो दिया, चार दिया, पांच दिया, जाओ बस कितना मांगो। अल्लाह ताला क्या कहते हैं, मांगो तो सही। बड़ी का सारा का ही बात ही, बंदा जब उससे सवाल करता है
تجیب دعوت الداعی لا دعانی، بندہ جب مجھ سے معاف مانگتا ہے تو میں اس کو جواب دیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، کہ اللہ تعالیٰ سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے جو مانگتا نہیں اللہ اسے ناراض ہوتے ہیں. اور وہ بھی محبت کی علامت ہے، جیسے بچہ اپنے ابا سے مانگتا نہیں تو اما سے جا کے کہتا فلاں سامان چاہیے فلاں سامان چاہیے، تو ابا جب اما ابا سے کہتے ہیں جو ہے سامان چاہیے تو ابا کیا کہتا ہے، اس کو چاہیے تو بولو اس سے مانگنے پہ، اسے کیوں نہیں مانگتا ہے؟ دیکھو دیجیے اسے کو ہم سے مانگے، ہمارے اندر بھی یہ تمنا ہے کہ ہمارا بچہ ہم سے مانگے. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، بندہ جب اللہ سے مانگتا نہیں تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. تو میرے بھائی بس پانچ منٹ کی وجہ سے یہ موقع بہت ہی اہم ہے، اس موقع سے فائدہ اٹھایا جائے. اور سمجھیے یہ معافی ملنے کے اوقات چل رہے ہیں سر، یہ آپ کو کیا ہے یہ اوقات ایسے ملیں گے جس کا کوئی بدل نہیں، اس لیے بات چیت کر لی جائے تھوڑا بہت تفریح کے لیے، لیکن زیادہ سے زیادہ تصویر تکبیر اللہ کا نام لینے میں، تلاوت کے اہتمام کرنے میں، اور جو ہے اپنے تنہا تنہا معافی کے لیے اپنا اللہ سے دعائیں مانگنے میں وقت گزارے. یہ جو تین چار دن کا سفر ہے یہ ہے بڑا عاشقانہ سفر، کیا ہے بہت ہی عاشقانہ سفر. اب اس کا استعمال کر لیا جائے تو پھر کام مل جائے گا، ایسے ہی واپس ہوتا ہے جیسے کہ وہ دنیا میں بھی تشریف لائے ہوئے ہیں، ایسے جب واپسی ہوتی ہے کیسا ہوتا ہے، ایسا ہو جاتا ہے جیسا کہ جو ہے کہ ابھی پیدا ہوا ہے. یعنی وہ کب، جب ان اوقات کا صحیح استعمال ہوگا تب. اللہ سے معافی مانگی جائے گی تب، اور اس کے بعد ان چیزوں پر عمل نہ کرنے کا اعلان ہو، یعنی جو گناہ ہیں ان گناہوں سے بچنے کے لیے توبہ، اور پھر آئندہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ. اب ان چیزوں پر اگر اہتمام ہوگا تو ان شاء اللہ العظیم یہاں سے جانے کے بعد بھی اس کے اثرات دکھائی پڑیں گے. تین چار دن ہے بھائی، زیادہ سے زیادہ ان اوقات کی جو ہے قدر کی جائے، معافی خوب مانگی جائے، جتنا ہو سکے معافی مانگو بھائی. تک میں تو اپنے دوستوں سے کہتا رہتا ہوں اپنا مسلح بچھاؤ اور مانگو، جیسے آئے ویسے مانگو، جس طریقے سے مانگنا آ رہا ہے اس طریقے سے. اللہ تعالیٰ علیم الملاد الصدور ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال احوال کو خوب جاننے والے ہیں، اس لیے یہ نہ سوچو کہ مانگیں کیسے، نہیں، حال دل اپنے بیان کرو اپنے اپنے انداز میں، اپنے اپنے انداز میں اپنا حال بیان کیجیے. پھر اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے حالوں پر کہتے ہیں کہ ہم تمہارے دل کے رازوں کو بھی جانتے ہیں، تم تمہارے ذہن دماغ میں پڑھنے والے جو خواب و خیال ہوتے ہیں اس کو بھی ہم جانتے ہیں. اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر اس کا علم کیا ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے. بھائی معافی مانگنے میں فائدہ لگا، اس لیے اپنے ایک چیز کو شمار کر کر کے اللہ سے معافی چلے گا. کل کا دن بہت ہی اہم دن ہے، عرفہ کا دن ہے، اور اسی جو ہے ہمیں اللہ کے سامنے خوب دعائیں مانگنی چاہیے، خوب دعائیں مانگنی چاہیے. اور جیسے بندہ اپنی والدہ کے پیروں میں لپٹ کر روتا رہتا ہے جب کوئی چیز مانگنے جاتا ہے، اماں کہتی نہیں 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 ملے گا، بچہ وہیں روٹنے پھوٹنے لگتا ہے، پھر ماں کہتی ہے ابھی لے جاؤ، کیا کہتی ہے لے جاؤ، سب سے چھکے جا رہا ہے. تو خوب روئیے اللہ کے سامنے، خوب روئیے کل، آج کی رات خوب روئیے، اور بقیہ جو ایام کا خوب رونا روئیے، یہ نہ سوچیے کہ کیسے ہوگا، آپ شروع کریں گے اللہ کی مدد آ رہی ہے. اللہ سے دعا مانگیے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے ہمیں اتنی قیمتی قیمتی نعمت کو سنوا لیا تھا، ہم سب بڑے نہ آئے ہیں، جو آپ نے ہمیں اتنی قیمتی ہاتھ دیے پیر دیے دل دیے دماغ دیے ہم نے اس کا استعمال نہیں کیا، اللہ ہمیں معاف کر دیا.
اور سب سے عظیم الشان نعمت یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہمیں پیدا فرمایا, ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. تو امت محمدیہ ہونے کا جو شرف ملا ہوا جس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے, اور وہ نبی ایک ایسی ذات ہے جو ہم سے زیادہ محبت کرتی ہے, ہمارے لیے جلنا سے روتی رہی دعائیں مانگتی ہے, اللہ سے معافی چاہی جائے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے ہمیں اپنا محبوب نبی عنایت فرمایا ہے اور ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو چھوڑ دیا, آپ کی سنت کو چھوڑ دیا, آپ کے فرمودات کو چھوڑ دیا. اللہ مال اپنے فضل سے ہمیں معاف فرما دیا, اس لیے کہ محبوب کی سخاوت معاف نہیں ہوگی. ہم تو چھوڑ دیتے نہیں, چھوڑ دیتے بھائی, خوشی کا موقع ہوتا ہے چھوڑ دیتے, نبی کا موقع ہوتا ہے سنت چھوڑ دیتے. سنت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں, آپ کے حال احوال ہیں. سنت کا اہتمام دیکھنا ہو, سنت کی قدر دیکھنی ہو, تو ماضی قریب میں جو ہمارے اکابرین گزرے ان کی زندگیاں پڑھیے, حضرات صحابہ سے پوچھیے, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب چیزوں سے کتنی محبت کرتے ہیں. ہم تو چھوڑ دیتے ہیں, ایک منٹ میں چھوڑ دیتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر کے سلسلے میں آتا ہے, عبداللہ ابن عمر کون؟ امیر المومنین کے صاحبزادے ہیں, عمر کے صاحبزادے عبداللہ ابن عمر کے سلسلے میں آتا ہے کہ مدینہ منورہ میں ایک درخت تھا جس کے نیچے کچھ دیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما ہوئے. حضرت عبداللہ ابن عمر پوری زندگی اس درخت کی دیکھ رہے ہیں, صرف اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس درخت کے نیچے تھوڑی دیر آرام کر رہا ہوں. ہم تو بڑی آسانی سے آپ کی سنت چھوڑ دیتے ہیں, بڑی آسانی سے آپ کی باتوں کو چھوڑ دیتے ہیں, پر یہ کام اچھا نہیں ہے. یہ محبت ہماری ناقص ہے, محبت ناقص ہے, کامل ہوتی تو ایسی گستاخی نہ ہوتی. حضرت صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سروں پہ رکھا, اپنی جانوں سے زیادہ محبوب رکھا, اپنے آل اولاد سے زیادہ محبوب رکھتا ہوں. بھائی محبوب نہ ہوتا تو گھر چھوڑ دیتے, مکہ چھوڑ کے مدینہ چلے جاتے, یا انصار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ اپنے کو وہی دنیا کے سامنے پیش کرتے. یہی بنا ہے حضرات انصار کا, اسی حج کے سفر میں پہلے جو بیعت ہوئی ہے اسی جگہ پہ بیعت حضرات انصار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ, یہی منا کے میدان ہے پہاڑی کا. لیکن دنیا میں دیکھا نہیں دیکھا, آج جان مانگو تو جان دے دیں گے, مال مانگو تو مال دیں گے, مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا نبی کا جاؤ جلال دے. کسی موقع پہ نہیں چھوڑا. اب چونکہ ہم تو کتنا مادہ پرست ہو گئے کہ باقی سمجھ میں آنے ہی میں کہتے ہیں افسانہ ہوگا, اتنا مادے میں ہم گر گئے ہیں کہ وہ ایک منٹ پہ سوال کر دیتا, ایسا ہوتا رہا ہوگا اور پتا نہیں. حالانکہ ایک مسلمان کو تو اس بات پر کامل یقین ہے کہ ایسا ہوا ہے. ایسا صحابہ نے قربانی دی ہے, ایک دم پکی بات ہے, لیکن ہم لوگ مادے میں اتنے گرے ہوئے ہیں کہ ہمارا ذہن ہمارا پھول نہیں کر پاتا. چنانچہ تھوڑا سا مالی نقصان ہوتا ہے شریعت کی بات کو چھوڑ دیتے ہیں. حضرات صحابہ نے گھر چھوڑا تھا نہیں چھوڑا تھا؟ گھر چھوڑ دیا تھا, مکہ چھوڑ کے مدینہ چلے گئے نہیں چلے گئے؟ حضرت صہیب رومی ہے, کفار نے روکا کہ کہاں چلے, کہا جی میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آیا تھا, آپ ہجرت فرما کے چلے گئے مدینہ منورہ. میں نے کہا کما کے مال نہیں لے جا سکتے, تم کو جانے نہیں دیا جائے گا, کیسی بات کرتے ہو, مجھ کو تو جانا وہیں پہ.
ना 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 यहाँ से तिजारत करके यहाँ का पैसा नहीं ले जा सकते। सुनो इतनी छोटी बात है, पैसा अभी नहीं, पैसे का क्या मेल है उससे। पूरी तिजारत अपना सब साजो सामान छोड़ के मदीना रवाना हुआ। हमको कहते हुए भी अच्छा लग रहा, आपको सुनते हुए भी अच्छा लग रहा, लेकिन जब थोड़ा सा कुर्बानी देनी होती है तब बात पता चलती है। थोड़ा नफ्स पर बोझ डालना होता है तब बात पता चलती है। ऐसे तो ठीक है मेरी बात। इसलिए भाई हमें ये बात इस सफर से सीखनी है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में एक तारीख बयान फरमाई मुसलमानों को, बात लंबी होगी तो والذين آمنوا اشد حبا لله, فرمایا کہ جو ایمان والے لوگ ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ ان شاء اللہ ہم لوگ یہاں سے واپس جب ہوں گے تو اس پہ عمل پیرا ہوں گے کہ یعنی ہر چیز سے محبت بڑی ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اللہ تعالیٰ سے ہوگی۔ اس لیے اللہ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ورسولہ۔ اور یہ سفر جو چند دن کا ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنی محبت کا اور اپنے ولایت کا تاج پہناتے ہیں۔ جو لوگ ان اوقات کی قدر کرتے ہیں ان کی زندگیوں میں انقلابات آ جاتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں ہم اس وقت کی قدر کرتے ہیں۔ معلوم نہیں پھر آنا ہوگا نہیں ہوگا, پھر یہاں حاضری ہو سکے کہ نہیں حاضر کر سکے پتہ نہیں, کتنے دن ہم نے پچھلے سال بیس سال حاضر کروا سکے۔ تو یہ موقع ملا ہے, موقع سے فائدہ اٹھائے اور اپنی جو خطائیں جھٹتی ہیں اللہ سے معافی چاہی جائے, آئندہ نہ کرنے کا ارادہ رکھا جائے اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی جائے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بڑی محبتوں سے ہمیں نواز رکھا ہے, اللہ ہمیں معاف فرما دیجیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دیجیے, آپ کے عادات و فرمودات کو قبول کرنے والا بنا دیجیے, آپ کی ذات سے بے انتہا محبت کرنے والا بنا دیجیے, آپ کی بتائی باتوں کو اپنے سروں پہ رکھ کر پورا کرنا۔ سب سے رکھیے گا نہیں تب تک چڑھے گی, کبھی ناچنے والا پاکا لے جائے گا, کبھی گانے والا پاکا لے جائے گا, کبھی تجارت والا پاکا لے جائے گا, چھوٹ جائے گی باتوں اب میرا ارادہ کر لیا کہ نہیں چھوٹنے نہیں دینا ہے۔ ان شاء اللہ تجارت بھی ہوگی, معاملات بھی ہوں گے, تعلقات بھی ہوں گے اور سماج معاشرے میں رہنا بھی ہوگا اور دنیا سے جا کر آخر تک پہنچنا بھی ہوگا, سب آسان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق پر عمل کروائے اور ان اوقات کی قدر کرنے والا ہم سب کو بنائے اور اپنے نیک اور صالح بندوں میں ہم سب کو بلا استحقاق ہمارا کوئی کمال نہیں کیا ہے, ذرا پر پورا کال ہے ہمارے اندر کوئی گمان نہیں ہے, ہم کوئی اپنی کوالٹی پیش نہیں کرتے ہیں, لیکن آپ ہیں بڑے کریم بڑے رحیم, آپ ہمارے اندر کمال بھی پیدا کر دیجیے, ہمارے اندر طاقت بھی پیدا فرما دیجیے, تقوا ہمارے اندر داخل فرما دیجیے کہ تقوا والی زندگی بھی ہمیں آ جائے اور ہمیں پھر اپنے نئے کو سالے بند شامل بھی کروا۔ ہم ہیں نہیں کچھ, ہمارے اندر ہے نہیں کچھ, وہ دعائیں مانگیں اور مسلمانوں کی بھی دعائیں مانگیں, مسلمان جہاں جہاں خوشحال حال ہیں ان کے لیے خود دعائیں مانگیں۔ اللہ تعالیٰ عالم میں جہاں جہاں مسلمان خوشحال حال ہیں وہ سب کی پریشانیوں کو دور کریں, غیب سے مدد کے فیصلے کو تلاوت کا اہتمام کریں, چلتے پھرتے تصویر کا اہتمام کریں اور درود شریف کا اہتمام کریں, پہلا کلمہ تیسرا کلمہ اور چوتھا کلمہ یہ کم سے کم دس دس دن میں پڑھنے کا اہتمام کریں۔ وہ والا اللہ تعالیٰ ہم سب کی یہاں کی حاضری کو قبول فرمائے, یہاں آنا قبول فرمائے اور یہاں آنے کے جو بے عربیاں اور گستاخیاں آداب سر دربار میں ہے آداب صاحب, حاضری تو ہو گئی لیکن ہے وہی
काम की आज की गवा रही है, हम सब हमको तो मालूम ही नहीं है कैसे बैठना है कैसे उठना है। तो दुआ करें यहाँ भी आगे भी अभी हम लोगों का सफर हो वहाँ भी ज्यादा तो मालूम नहीं है, हमें अदर भी सीख लानी है, अदर दुनिया जितनी हो अल्लाह तला हम वहाँ पर पाए। इसलिए कि हमारे गुरु ने मोहब्बत की माला मिसाल पेश की है कि हमारे सफर से बाहर अल्लाह के सहाबा से वो चीज चली आ हमारे काफी बात ही करी तक कि हमारे काफी जिंदगी तो उन्हीं के पैरोकार है मानने वाले हैं भाई, कोशिश भी करेंगे दुआ भी मानेंगे कि अल्लाह ताला हमें भी वैसे ही बना दे, हमारा जहन भी वैसे ही बना दीजिए, हमारी जबान भी वैसे मीठी बना दीजिए, बोले तो लोगों को खुशियां पहुंचे, बोलते हैं जो लगता है तलवार चला रहे से
اپنے نئے ایک اور صالح بندوں کے جملہ اور صاحب سے متصف فرما دے، ان کی جیسے زبان عطا فرما دیجیے، ان کے جیسا زبان ان کو جیسا دماغ عطا فرما دیجیے، ان کے جیسا دل عطا فرما دیجیے، ان کی جیسی سوچ عطا فرما دیجیے۔ اللہ ہم سب کو مکمل طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اہتمام کرنے والا ہوں۔ اللہ اپنے نبی کو انسانوں کے درمیان میں انصاف کرنے کی توفیق فرمائی ہے۔ اللہ ہمارے اپنے جو بھی دو صحباب آئے ہیں اللہ سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرمائے۔ اللہ جن لوگوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا، دعا کی درخواست کی ہے، دعا کے لیے کہنا چاہ رہے تھے نہیں کہہ سکے، اللہ سب کے دلوں کے حال آپ کو معلوم ہے، اللہ سب کے حالات کو درست فرما دیا اور سب کی جائز جو نیک صالح دعاؤں کو قبول فرما دیا، پورا فرما دیجیے۔ اللہ مال اپنے قدر و کرم سے ہم سب کی حاضری کو قبول فرما دیجیے اور بار بار آنے کی توفیق محمد فرما دیجیے، اللہ بار بار آنے کی توفیق محمد فرما دیجیے، اللہ بار بار حرمین شریفین کی حاضری ہم سب کے لیے مقدر فرما دیجیے۔ اللہ مال اپنے قدر سے مال اپنے قدر سے ان سب دعاؤں کو قبول فرما دیجیے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين، برحمتك يا ارحم الراحمين.